بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، پشاور بائی اینڈ سیل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو ایک اور گاڑی کے ساتھ آج حاضر ہوئے ہیں جس کا نام ہے ٹویوٹا کرولا 1986 ماڈل ہے۔ دوستو اگر آپ لوگ اس جیسے اور ایڈز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ہماری ویب سائٹ پہ وزٹ کر سکتے ہیں جس کا نام ہے www.pishaurbuyandsell.com۔ دوستو اس ویب سائٹ کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، وہاں پر آپ لوگ کافی ساری گاڑیاں دیکھ سکتے ہیں جو کہ پار سیل ہوگی۔ تو دوستو اپنی گاڑی کی طرف آتے ہیں، اس گاڑی کے مالک کے رابطے کا نمبر جو ہے ویڈیو کے آخر میں موجود ہے اور اس کے ساتھ اس کی قیمت جو ہے وہ بھی آپ لوگوں کو مل جائے گا، اس لیے ویڈیو کو بالکل آخر تک دیکھیے۔ دوستو وائٹ کلر آپ لوگوں کو مل جاتا ہے باہر سے، مکمل شاورڈ نہیں ہے یہ باہر سے، چھت پلر اور ڈگی جو ہے یہ جینوئن حالت میں آپ لوگوں کو ملنے والی ہے، جبکہ باہر جو ہے باقی گاڑی ہے وہ شاورڈ ہے۔ انٹیریئر کلر کی بات کی جائے تو دوستو وہ آپ لوگوں کو بالکل جینوئن مل جاتی ہیں، اس میں کسی قسم کا ریپینٹ وغیرہ بالکل بھی آپ لوگوں کو نہیں ملے گا۔ اور اس کے علاوہ انجن کی بات کی جائے تو دوستو 1300 cc آپ لوگوں کو انجن ملتا ہے جو کہ زبردست کنڈیشن میں ہے، یعنی اس میں آپ لوگوں کو کوئی میکینیکل ورک کرنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے، اچھی حالت میں یہ آپ لوگوں کو بالکل مل جائے گا۔ تو انجن سے ریلیٹڈ یعنی کوئی ایشو آپ لوگوں کو نہیں آنے والا۔ اس کے علاوہ دوستو گیئر کی بات کی جائے تو گیئر سسپینشن اس گاڑی کی بہت ہی اچھی ہے، مینول گیئر ٹرانسمیشن کے ساتھ ہے۔ دوستو انٹیریئر جو ہے وہ آپ لوگ ملاحظہ کر سکتے ہیں ان تصویروں میں، کافی نیٹ اینڈ کلین ہے۔ اور دوستو اس گاڑی کو آپ لوگ سی این جی پیٹرول دونوں پہ چلا سکتے ہیں، یہ دونوں آپشن آپ لوگوں کو اس میں مل جاتے ہیں۔ اور اسپیشل الائر ملتے ہیں آپ لوگوں کو، ٹیوب لیس ٹائر بھی مل جاتا ہے۔ سیٹس کی بات کی جائے تو سیٹس آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں دوستو، وہ بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے، اس میں بھی کسی قسم کی خرابی نہیں ہے۔ تو دوستو اوور آل گاڑی کے کنڈیشن کی بات کی جائے تو تقریباً 7/10 تقریباً اس کی کنڈیشن بن جاتی ہے، یعنی بہت ہی اچھی کنڈیشن میں ہے۔ ایٹ لیسٹ آپ لوگوں کو کوئی مصری کے پاس جانا نہیں پڑے گا اس گاڑی کے لیے، جسٹ آپ لوگ خریدیں گے اور اس گاڑی کو جو ہے ڈرائیو کریں گے۔ تو کنڈیشن اور ڈیٹیل سارے آپ لوگوں کو ہم نے بتا دی۔ دوستو گاڑی جو ہے اس وقت سوابی میں کڑی ہے، اگر آپ لوگوں میں سے کوئی انٹرسٹڈ اس گاڑی کو خریدنے میں تو سوابی میں یہ گاڑی کڑی ہے اور وہاں پر آپ لوگ اس کو جو ہے خرید سکتے ہیں۔ مالک کا نمبر آپ لوگوں کو دے دیتا ہوں میں، 0390-19-136۔ دوستو یہ مالک کا نمبر ہے، اس پہ واٹس اپ نمبر موجود ہے اور آپ لوگ واٹس اپ پہ میسج کر سکتے ہیں، ڈائریکٹ جو ہے کال بھی کر سکتے ہیں اور اس گاڑی کو اپنا بنا سکتے ہیں۔ اور قیمت جو ہے وہ بھی آپ لوگوں کو میں بتاتا چلوں دوستو، اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ ہے 5 lakh rupees، یہ اونر کا ڈیمانڈ ہے۔ دوستو 5 lakh rupees میں آپ لوگ اس گاڑی کو خرید سکتے ہیں، پر یہ پرائز جو ہے اس میں فکس، یعنی یہ فکس نہیں ہے، اس میں کمی پیشی انشاءاللہ مالک ضرور کرے گا۔ اگر آپ لوگ ہمارے یوٹیوب کا حوالہ دیں گے انشاءاللہ مالک اس میں کمی پیشی ضرور کرے گا۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہمیں دیجیے گا اجازت دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، والسلام۔